बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़िकाम, आप देख रहे हैं दुनिया मेरा आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। इस वीडियो के अंदर अफ़गानिस्तान से मुताल्लिक़ कुछ ताज़ा और बड़ी ख़बरें हैं वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाज़िकाम, एक ख़बर ये सामने आ रही है कि अफ़गान तालिबान की ईरान के साथ झड़प हुई है। रिपोर्ट्स ये बता रही हैं कि अफ़गानिस्तान और ईरान के दरमियान जो बॉर्डर है वहाँ पर चूंकि स्मगलिंग का धंधा होता है, गैर कानूनी तौर पर अशिया को ईरान भेजा जाता है और ईरान से गैर कानूनी अशिया अफ़गानिस्तान आती हैं, जिससे अफ़गानिस्तान की इकॉनमी को नुकसान होता है। इस वजह से एक मरतबा फिर झड़प हुई है ईरान और अफ़गान तालिबान के दरमियान, जिसकी वजह से ईरानी फ़ौजियों को नुकसानात बर्दाश्त करना पड़े हैं। नाज़िकाम, इससे पहले आप जानते हैं तकरीबन 1.5 माह पहले भी इसी तरह का वाक़या पेश आया था, जिसमें अफ़गान तालिबान के जंगजुओं ने भारी हथियारों से ईरानी फ़ौजियों पर हमला किया था, जिसके अंदर कई ईरानी फ़ौजी मारे गए थे और ज़ख्मी हुए थे। और अब भी हमारे पास जो रिपोर्ट सामने आ रही हैं कि ये जो झड़प हुई है, इस झड़प के अंदर ईरानी फ़ौजी मारे गए हैं और ज़ख्मी हुए हैं। सिपाही पासदारान इनकलाब, जो ईरान की सिक्योरिटी फ़ौज है, जो अली ख़ामनेई को सुप्रीम लीडर को जवाबदेह है, उनके लोगों को नुकसान हुआ है। इससे पहले जो मामला उठा था, उस मामले के अंदर ईरान ने कहा कि गलतफहमी हुई है, हम माजरत करते हैं, ताल्लुकात को बेहतर किया जाएगा। और यकीनन फिर अफ़गान तालिबान से माजरत करके ईरान पीछे हट गया। और इसी तरह से नाज़िकाम, जो उस वक्त लड़ाई हुई थी, उस लड़ाई का जो सबब बताया जा रहा है वो ये था कि जो मजदूर बॉर्डर एरिया पर काम करते थे, ईरानी बॉर्डर फोर्सेस ने उनके साथ जुल्म किया था, उनके साथ हकारा तमेज़ रवैया अपनाया था, जिसकी वजह से तालिबान के फ़ौजियों ने बदला लिया था। तो भारत नाज़िकाम, एक मरतबा फिर ईरान के साथ तालिबान के फ़ौजियों की मुठभेड़ हुई है, झड़प हुई है और इस झड़प के अंदर ईरान को नुकसान उठाना पड़ा है। नाज़िकाम, ईरान के जो सफ़ीर हैं काबुल के अंदर, उन्होंने ये बयान दिया है कि तालिबान की हुकूमत को ईरान तस्लीम नहीं करेगा। तालिबान की हुकूमत को इसलिए तस्लीम नहीं किया जाएगा क्योंकि तालिबान की हुकूमत में शिया वज़ीर शामिल नहीं हैं, शिया ओहदेदार शामिल नहीं हैं, हज़ारा कम्युनिटी के लोग शामिल नहीं हैं। लिहाजा तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करना ये ईरान के लिए बहुत मुश्किल बात है, ईरान तस्लीम नहीं करेगा। ये उन्होंने तुलू न्यूज़ को इंटरव्यू के अंदर ये बात कही है। अफ़गान तालिबान ने इस पर जवाब दिए है कि ईरान पहले अपने गिरबान में झांके, ईरान अपने मुल्क के अंदर देखे कि उनके मुल्क के अंदर सुन्नी मुसलमान बसते हैं, उनको ना तो वजारतों में शामिल किया जाता है और ना ही उनको मकामी हुकूमतों में शामिल किया जाता है। जबकि तालिबान ने जवाब दिया है और कहा है कि हमारी हुकूमत के अंदर हज़ारा कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग शामिल हैं। जो नायब वज़ीर इक़्तिसाद है वो हज़ारा कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाला एक शिया है, उसको हमने अपनी हुकूमत में शामिल किया है। इसी तरह से जो वज़ीर इक़्तिसाद है वो भी हज़ारा से ताल्लुक़ रखता है, पंचशीर से ताल्लुक़ रखता है। तो लिहाजा हमारे ऊपर ऐसा इल्ज़ाम लगाना कि हमारी हुकूमत में दीगर बरादरियां शामिल नहीं हैं, ये मन घड़त प्रोपेगेंडा है। लिहाजा ईरान पड़ोसी मुल्क होने के नाते ऐसी बात हमारे साथ ना करे। नाज़िकाम, आप जानते हैं ना सिर्फ ईरान बल्कि ताजिकिस्तान के अंदर भी ईरान के मुखालिफिन बैठे हुए हैं, जो तालिबान की हुकूमत के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, तालिबान की हुकूमत को बदनाम कर रहे हैं। जो अमरुल्लाह सालेह है, बिस्मिल्लाह मोहम्मदी है और इसी तरह से अता नूर है, अमीर इस्माइल ख़ान है, अहमद शाह मसूद का बेटा अहमद ज़िया मसूद है और दीगर जो उनकी हुकूमत के लोग थे, वो सारे भागे हुए हैं और ईरान, ताजिकिस्तान और दीगर पड़ोसी मुल्कों के अंदर पनाह लिए हुए हैं और वहाँ से बैठकर तालिबान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। तालिबान कहते हैं कि हम ईरान के साथ अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, अगर ईरान भी अपने रवैयों पर गौर करे और हमारे मामलात के अंदर मदाखलत ना करे। नाज़िकाम, आप जानते हैं सोशल मीडिया पर तालिबान के ख़िलाफ़ ये कैंपेन चल रही है कि अफ़गान तालिबान ने पड़ोसी मुल्कों के साथ पंगा लेना शुरू कर रखा है। पाकिस्तान के साथ है तालिबान ने ताल्लुकात बिगाड़ लिए हैं, ताजिकिस्तान के साथ और ईरान के साथ भी तालिबान की झगड़े और लड़ाई चल रही हैं। नाज़िकाम, अफ़गान तालिबान के जो मकामी जंगजू हैं, उनका जो पाकिस्तान के और अफ़गानिस्तान के दरमियान बॉर्डर पर फेंसिंग के सिलसिले में जो उनका किरदार था, उस पर उनकी बाज़ पुरस हो चुकी है, सरजनश हो चुकी है और अफ़गान तालिबान की आला क़यादत मकामी जंगजुओं को रोकने की कोशिश कर रही है। जबकि ताजिकिस्तान खुद तालिबान के ख़िलाफ़ साजिशों में मसरूफ़ है
اور ایران خود طالبان کے خلاف سازشوں میں مصروف ہے۔ پاکستان ایسا نہیں کر رہا ہے، پاکستان تو افغانستان کے لیے امداد بھیج رہا ہے۔ ابھی 1800 میٹرک ٹن پاکستان نے گندم بھیجی ہے، پاکستان افغانستان کو جو کھانے پینے کی اشیاء ہیں وہ پہنچا رہا ہے۔ تو پاکستان طالبان کے ساتھ کیسے تعلقات بگاڑ سکتا ہے؟ اشرف غنی کی حکومت کے لوگ اور اسی طرح سے بھارت اور امریکہ اور ان کا میڈیا سوشل میڈیا کے ذریعے سے کمپین چلا کر طالبان کو اور پاکستان کو لڑانے اور بدنام کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اور ایسے کام بدقسمتی سے افغان طالبان کی صفوں کے اندر بھی کچھ لوگ ایسے شامل ہیں جو امارت اسلامی کا نام لے کر پاکستان اور افغانستان کے درمیان تعلقات بگاڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان اندرونی دشمنوں سے طالبان کو نجات حاصل کرنا ہے، ان منافقین سے طالبان کو چھٹکارا حاصل کرنا ہے اور تفریق کرنی ہے، ورنہ طالبان کے لیے حالات اور زیادہ گمبھیر ہو جائیں گے۔ ناظرین کرام، یاد رہے کہ افغانستان کے اندر امارت اسلامی کو خانہ جنگی کا سول وار کا سامنا نہیں کرنا پڑا ہے۔ لوگ کہا کرتے تھے، دنیا کے اندر یہ بات پھیلائی گئی تھی کہ اگر طالبان کی حکومت آئے گی تو پھر خانہ جنگی ہوگی، سول وار ہوگی، خون خرابہ ہوگا، لیکن طالبان نے 4.5 ماہ کے اندر نہ تو خانہ جنگی کروانے دی ہے اور نہ ہی بدامنی کروانے دی ہے۔ یہ طالبان کا بہت بڑی کامیابی ہے جس کو سراہا جانا چاہیے۔ ناظرین کرام، اب سوال یہ ہے کہ جب طالبان سول وار جیسے بڑے خطرے سے نمٹ چکے ہیں تو اس سے بھی جو بڑا خطرہ ہے، جو ایٹم بم کی مانند ہے، وہ یہ ہے کہ اندر سے منافقین شامل ہو کر وہ ان کی صفوں میں گھس کر منافقت کر رہے ہیں اور ان دشمنوں کو پہچاننا طالبان کے لیے مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ لہٰذا ایسے دشمنوں کی تفریق کرنا جو پاکستان اور افغانستان کے تعلقات خراب کریں، جو طالبان کو بدنام کرنے کے لیے پڑوسی ملکوں کے ساتھ لڑائی کروائیں، ان سے طالبان کو نجات حاصل کرنا ضروری ہے، ان پر طالبان کو نظر رکھنا ہوگی۔ ناظرین کرام، ایک اور خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں، یہ خبر بھی افغانستان سے متعلق ہے۔ افغانستان کے اندر امارت اسلامی نے اسلامی نظام کو عملاً نافذ کرنا شروع کر رکھا ہے۔ امارت اسلامی کا مدعا اور موقف یہ ہے کہ ہم نے افغانستان کے اندر 20 سال قربانی اس لیے دی کہ ایک ایسی اسلامی ریاست ہم بنائیں جہاں پر مکمل شرعی قوانین لاگو ہوں، اسلامی تعلیمات ہوں، اللہ کا دین مکمل نافذ ہو۔ اسی مقصد کے لیے ہمارے جو بانی تھے ملا عمر مجاہد، ملا اختر منصور اور دیگر جو بڑے لوگ تھے جنہوں نے قربانیاں دی، شہادتیں دی، ان سب کا جو مطمع نظر تھا وہ یہی تھا۔ افغان طالبان کا موقف آج بھی یہی ہے۔ افغانستان کے اندر طالبان کی حکومت کو 4.5 ماہ ہوئے ہیں۔ ان 4.5 مہینوں کے اندر طالبان نے بہت سی تبدیلیاں کی ہیں، اسلامی نظام کو عملاً بتدریج رفتہ نافذ کر رہے ہیں اور تسلسل کے ساتھ نافذ کر رہے ہیں۔ ناظرین کرام، افغانستان سے جو اچھی خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ افغانستان کے اندر طالبان کی اسلامی نظام کی جو تنفیذ کا سلسلہ ہے اس کے نتائج مثبت آ رہے ہیں۔ افغانستان کے اندر آلات موسیقی کو توڑ ڈالا گیا ہے، میوزک پر پابندی لگا دی گئی ہے، سینماؤں کو بند کر دیا گیا ہے اور فلموں پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ ڈراموں کے اندر ٹی وی چینل پر خواتین کو عریاں اور بے حجاب آنے سے روکا گیا ہے اور اسی طرح سے ناظرین کرام، افغان طالبان نے شراب نوشی پر بھی پابندی عائد کر دی ہے اور منشیات کے عادی لوگوں کے خلاف بھی کریک ڈاؤن شروع کر دیا ہے۔ ایک رپورٹ نشر ہوئی ہے، سروے نشر ہوا ہے کہ 3.5 ملین یعنی ناظرین کرام یہ 35 لاکھ افراد بنتے ہیں جو کسی نہ کسی طرح سے منشیات کے عادی رہے ہیں۔ یعنی امریکہ اور اشرف غنی اور ان کے اتحادی حکومتوں نے افغانستان کے اندر اتنی تباہی پھیلائی کہ یہ ایٹم بم سے بھی زیادہ تباہی ہے کہ نوجوانوں کو منشیات کا عادی بنا دیا۔ افغان طالبان ان کا علاج کر رہے ہیں منشیات کے عادی لوگوں کا۔ آپ جانتے ہیں افغانستان کے اندر افیون کاشت ہوتی ہے اور اس کے ذریعے سے دنیا بھر کے اندر جو منشیات مافیا ہے وہ نوجوانوں کو خراب کرتا ہے۔ تو اب افغانستان کے اندر طالبان جو منشیات فروش ہیں، منشیات کے عادی لوگ ہیں، ان کا علاج کر رہے ہیں، ان کے خلاف کریک ڈاؤن کر رہے ہیں اور اسی طرح سے جو شراب بیچنے والے لوگ ہیں، شراب کی بٹھیاں ہیں، فیکٹریاں ہیں، ان کو بھی پکڑ رہے ہیں۔ 3000 لیٹر سے زائد شراب ایک جگہ سے طالبان نے برآمد کی ہے اور اسے دریا کے اندر پانی کے اندر بہا دیا گیا ہے، تلف کر دیا گیا ہے، ضائع کر دیا گیا ہے۔ تو یہ افغانستان ہے، یہ افغانستان کے اندر طالبان کا اسلامی نظام ہے کہ عملاً اسلامی نظام کی تنفیذ ہو رہی ہے، شراب کو بند کیا جا رہا ہے اور اسی طرح سے آلات موسیقی توڑے جا رہے ہیں اور اسی طرح سے ناظرین کرام داڑھی منڈوانے پر بھی پابندی عائد کی گئی ہے۔ یعنی افغانستان کے اندر طالبان کی اسلامی امارت نے جو حجام ہیں، جو کٹنگ کرنے والے لوگ ہیں سالون وغیرہ کے اندر، ان کو کہا ہے کہ وہ نوجوانوں کو داڑھی رکھنے کی ترغیب دیں اور نوجوانوں کو داڑھی کٹوانے سے روکیں۔ اسی طرح سے خواتین کے لیے پابندیاں نافذ کر دی گئی ہیں، وہ پبلک کے
جو مقامات پر جو مردوں اور خواتین کے لیے جو جگہیں ہیں، چاہے وہ بیت الخلاء کے سلسلے میں ہوں، ان سے روکا گیا ہے، یعنی عورتوں اور مردوں کو الگ کر دیا گیا ہے تاکہ فحاشی عریانی اور دیگر جرائم اور مفاسد جنم نہ لیں۔ افغانستان کے اندر چھوٹی چھوٹی چیزوں کو افغانستان کے اندر طالبان اسلامی امارت وہ وہاں پر ان کو عملاً شریعت کے دائرے میں لا رہی ہے، جو افغانستان کے مستقبل کی بہتری کی طرف بڑھتی ہوئی ایک اچھی امید ہے، اور یہی وہ چیز ہے جس سے دنیا کے اندر تبدیلی واضح ہوگی، اور یہی وہ چیز ہے جس سے یقیناً افغانستان کے عوام کو بھی ان کا حق ملے گا، اور افغان طالبان کی اسلامی امارت کی یہی کامیابی کا سبب بھی بنے گا۔ ناظرین کرام، یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر، انسٹاگرام پر، ہر جگہ پر شیئر کریں تاکہ لوگ معلومات حاصل کر سکیں، جھوٹ اور پروپیگنڈے سے بچ سکیں۔ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے، واٹس ایپ کے ذریعے سے دیا کریں۔ ہمارے دوسرے چینل کو اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، اسے سبسکرائب کر لیں، وہاں بھی آپ کو معلومات اور اپڈیٹس ملتی رہیں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔